جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس وقت جمعۃ المبارک جو گزشتہ دن گزرا ہے اس میں یہ جو دل دوز واقعہ نیوزی لینڈ کی دو مساجد کے اندر پیش آیا ہے ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں. اور یہ ایسا واقعہ ہے کہ جو کسی بھی قیمت پر کسی بھی معاشرے کے اندر مہذب معاشرے کے اندر اس کو برداشت نہیں کیا جا سکتا. اور یہ مذموم اور ظالمانہ اقدام جس فرد نے کیا ہے اس کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے. اور مسلمان ایک امن پسند مذہب سے تعلق رکھتے ہیں اور اس وقت یہ جو آگ ایک بھڑکانے کی کوشش کی گئی ہے ہم اس کی مذمت کرتے ہیں اور حکومت وقت سے بھی اس بات کا مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ عالمی فورم کے اوپر اس ایشو کو اٹھائے اور جو بھی اس کے اندر ملوث افراد ہیں ان کو قرار واقعی سزا دی جائے. اور ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان تمام لوگوں کو کہ جو اس واقعے کے اندر شہادت کے منصب پر فائز ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اور ان کے لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے.